له ولا كفو له ولا مثال له ولا مثل له. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز وجل في الكلام المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وقال تعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال تعالى بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. صدق الله العظيم. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون في آخر الزمان دجالون كذابون يأتونكم من الأحاديث بما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم. رواه البخاري ومسلم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إذا اتخذ الفيء دولا والأمانة مغنما والزكاة مغرما وتعلم لغير الدين وأتاء الرجل امرأته وأقى أمه وأدنى صديقه وأقصى أباه وظهرت الأسواد في المساجد وساد القبيلة فاسقهم وكان زعيم القوم أرجلهم وأكل الرجل مخافة شره وزهرت القينات والمعادف وشربت الخمور ولعن آخر هذه الأمة أولها. رواه الترمذي. عن جابر قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم من كن فيه يسر الله ثم حتفه وأدخله جنته رفق بالضعيف وشفة على الوالدين وإحسان إلى المملوك. رواه النسائي. عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال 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 رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في النار. إن العلماء ورثة الأنبياء إن الأنبياء لم يعرثوا دينارا ولا درهما إنما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحق وافر. رواه الترمذي وابن ماجه وأبي داود ورواه أحمد أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. محمد سے محبت دین حق کی شرط اول ہے. مفکر اسلام ڈاکٹر علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ جن کا انتقال جن کی پیدائش 1877 اور انتقال 1938 میں ہو چکا. ملک ہندوستان کی آزادی سے 9 سال پیشتر علامہ اقبال دنیا چھوڑ کر چلے گئے. 1912 میں سرزمین لاہور کے اندر ایک کتاب لکھی جس کا نام شکوہ جواب شکوہ. اس میں ایک کلام درج ہے. فرماتے ہیں محمد سے محبت دین حق کی شرط اول ہے. اگر ہمارے سینوں میں امام الانبیاء احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا عشق نہیں ہے، اگر ہمارے قلوب میں پیغمبر اسلام نبی ذی احتشام رسول بلد مقام ساقی کوثر شافع محشر شافع روز جزا امام الانبیاء احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نہیں ہے تو ہم سب کچھ تو ہو سکتے ہیں لیکن کامل ایمان والے نہیں ہو سکتے. ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے، اہل ایمان کے لیے ضروری ہے کہ اس کا سینہ نبی کے عشق سے پر ہو. وہ ہر حال میں امام الانبیاء احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ سے محبت کرتا ہو.
اس کا سینہ رسول عربی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے پر پر جب تک بندہ مومن کے دل میں یہ نہیں ہوتا تب تک وہ صاحب ایمان نہیں ہوتا اسی کو اقبال کہتا ہے محمد سے محبت دین حق کی شرط اول ہے اور اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے اور آئے دنیا میں بہت پاک و مکرم بن کر یہ اقبال نہیں ہے یہ علی سکندر جگر مراد آبادی ہے 12 سال کی عمر سے ایک ایسا غم لگا کہ شراب کے عادی ہو گئے تھے علی سکندر جگر مراد آبادی ملاقات ہوئی حکیم الامت مجدد ملت اشرف الفقہا حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ سے توبہ فرمائی بیعت کی شراب چھوڑ دی علی سکندر نے امام الانبیاء کی شان میں نعت لکھنا شروع کی بہت بڑے شاعر تھے میں نے اقبال کو بھی پڑھا ہے علی سکندر جگر مراد آبادی کو بھی پڑھا ہے ایک ایسا شعر کہہ دیا جیسا شعر کوئی آج تک نہ کہہ سکا اور مسلمان کا ایمان ہے کہ رسول عربی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے یوم جامع کوثر دلانے کے لیے علی سکندر جگر مراد آبادی کا یہی شعر کافی ہے جو انہوں نے رسول عربی کی شان میں کہہ دیا تھا آئے دنیا میں بہت پاک و مکرم بن کر پر نہ آیا کوئی رحمت عالم بن کر شراب چھوٹ گئی لوگ دیکھنے آنے لگے کس کو علی سکندر جگر مراد آبادی کو تو خود اپنے بارے میں ایک شعر کہا چلو دیکھ آئے تماشا جگر کا سنا ہے وہ کافر مسلمان ہوا ہے لوگوں نے کہا آپ نے پینا کیوں چھوڑ دی تو ایک شعر اور پڑھ دیا کہا یوں تو پینے کو بے حساب پی لی اب روزے حساب کا ڈر ہے یوں تو پینے کو بے حساب دی اب روزے حساب کا ڈر ہے یہ علی سکندر جگر مراد آبادی ہے آئے دنیا میں بہت پاک و مکرم بن کر پر نہ آیا کوئی رحمت عالم بن کر اس کائنات عرضی پر رب ذوالجلال احکم الحاکمین رب کریم نے بہت سے انبیاء کرام کو دنیا میں مبعوث فرمایا صحیح تعداد صحیح تحقیق مدبرین نے محققین نے مفسرین نے پورے طور پر کتب تواریخ کے اندر کہیں بھی کنفرم کا لفظ استعمال نہیں فرمایا جب بھی علماء کرام بیان فرماتے تو یہی فرماتے کم و بیش تخمینہ اندازہ کنفرم نہیں ہے کلیئر نہیں ہے کہ 1,35,000 انبیاء ہیں یا 1,24,000 انبیاء ہیں اسی دھرتی پر رب ذوالجلال نے حضرت آدم شفیع اللہ کو بھی بھیجا نوح نجی اللہ کو بھی بھیجا داؤد خلیفۃ اللہ کو بھی بھیجا سیدنا ادریس علیہ السلام بھی اسی کائنات عرضی پر انسانوں کی ہدایت کے لیے بھیجے گئے حضرت طفل بھی آئے عزیر بھی آئے عزیز بھی آئے نو بھی آئے موسیٰ بھی آئے عیسیٰ بھی آئے قرآن کریم نے 27 انبیاء کرام کا تذکرہ کیا ہے جن میں سے 25 کا نام لے کر کے بیان فرمایا ہے ہاں ہاں کتب تواریخ کھنگال ڈالیے آپ کو 10,000 انبیاء کے نام نہیں ملیں گے اسی لیے تو فرمایا آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ ہاں ہاں تمام کہ تمام انبیاء پر ایمان لانا ضروری ہے صرف 10,000 انبیاء پر نہیں 1,00,000 انبیاء پر نہیں 10,00,000 انبیاء پر نہیں 24,00,000 انبیاء پر نہیں 1,24,000 انبیاء پر نہیں فرمایا ورسل ہی جتنے انبیاء ہیں جتنے رسول ہیں سب پر ایمان لانا صاحب ایمان کے لئے ضروری ہو جایا کرتا ہے اسی کو لکھا حکیم الاسلام قاری محمد طیب صاحب رحمت اللہ علیہ اپنے خطبات میں وَمَا يَعْلَمُ جُنُودَ رَبِّكَ إِلَّا هُوَ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرَى لِلْبَشَرِ نہ انبیاء کی صحیح تعداد کا علم کسی کو دیا گیا نہ اللہ کی کتابوں کی صحیح تعداد کا علم کسی کو دیا گیا یہ تو صوفی ابراہیم و موسیٰ کہہ دیا گیا
ہم نے موسیٰ کو بھی صحیفے دیے، ابراہیم کو بھی صحیفے دیے، سیدنا ادریس علیہ السلام کو 30 صحیفے دیے، روح المعانی میں علامہ علوسی نے لکھا۔ ہاں میں عرض کر رہا تھا آپ سے، تمام انبیاء کرام آئے، ان انبیاء کرام کی لسٹ جو قرآن کریم نے بیان فرمائی، 25 انبیاء کرام، 27 کا تذکرہ کیا، 25 کے نام لیے، اور ان 25 انبیاء کرام کے ناموں کو ترتیب سے علامہ جلال الدین عبد الرحمن السیوطی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب میں درج فرمایا، الاتقان فی علوم القرآن، بڑی نایاب تفسیر ہے۔ میں تمام علماء سے، تمام خطباء سے، تمام طلباء سے میں یہی کہوں گا کہ آپ ان کتابوں کا مطالعہ کیجیے۔ ان ایک لاکھ، ان پورے طور پر جو بتایا جاتا ہے 1,24,000 انبیاء کرام، اس لسٹ میں کہیں اس بے وقوف دجال کذاب عیار مکار قادیانی کا بھی نام کہیں مجھے نظر نہیں آیا۔ عطا اللہ شاہ صاحب بخاری رحمت اللہ علیہ بڑی مزیدار بات فرمایا کرتے تھے، فرمایا مرزا غلام احمد علی مناظرہ ہوا، شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے تو نبی کیسے ہو سکتا ہے؟ کہا میں نبی ہوں نا، قرآن کریم میں ہے نا من بعد اسمی ہوا احمد، ایک نبی آئے گا اس کا نام احمد ہوگا، تو کہا تیرا تو نام غلام احمد ہے، تو خالی احمد کہا اصل میں ہمارا نام احمد ہی تھا، ایک کمبخت ماں باپ نے آگے غلام لگا دیا۔ کس نے کہا؟ قادیانی، مرزا غلام احمد قادیانی۔ تو عطا اللہ صاحب بخاری رحمۃ اللہ نے فرمایا اچھا یہ مسئلہ تیرے ساتھ ہی ہوا، میں سمجھتا تھا میرے ساتھ ہی ہوا۔ تو کہا تمہارے ساتھ کیا ہوا؟ کہا اصل میں ہمارا نام تھا اللہ۔ کس نے کہا؟ شاہ صاحب نے، گھر والوں نے آگے آگے بڑھا دیا ہو گیا، نبی کون بھیجتا؟ اللہ، تو میں اللہ ہوں، میں نے تو تجھے نبی بنایا ہی نہیں۔ سمجھ گئے کتنے پانی بہے گئے، کچھ نہیں اس کے پاس، ازالت الاوہام اٹھائیے اس کی۔ بڑی خلاصہ بھری پڑی میں عرض کر رہا تھا آپ سے، بڑی تفصیل سے علماء کرام اس موضوع پر گفتگو کر چکے ہیں۔ بڑی حضرت مولانا سید نقی الامین برقی دامت برکاتہ العالیہ اور ہم سے پہلے حضرت مولانا نے تفصیل سے بات کی، میں عرض کر رہا ہوں آپ سے، ختم نبوت کا مسئلہ کیا ہے؟ یہ ہمارا عقائدی اور بنیادی مسئلہ ہے، تمام علماء کرام کا متفقہ فیصلہ ہے۔ علامہ شامی کی فتاوی شامی اٹھائیے، آپ فتاوی تاتار خانیہ اٹھائیے، مفتی محمود کی فتاوی محمودیہ اٹھائیے، مفتی کفایت اللہ دہلوی کی کفایت المفتی اٹھائیے، مفتی عزیز الرحمان عثمانی کا فتاوی دارالعلوم اٹھائیے، تمام کے تمام کتب فتاوی کھنگال کے ڈال دیجیے، پورے طور پر دیکھیے تمام کے تمام علماء کرام کا، تمام تمام فقہاء کرام کا، تمام کے تمام محدثین کا، مفسرین کا، مدبرین کا، دین کا علم جاننے والوں کا متفقہ فیصلہ ہے، اگر کوئی مسلمان نماز نہیں پڑھے گا رب ذوالجلال کی ذات کی امید ہے ایک دن اپنے گناہوں کی سزا بھگت کر جنت ضرور جائے گا، اگر کوئی مسلمان روزہ نہیں رکھے گا وہ پورے طور پر اپنے گناہوں کی سزا کاٹ کر ایک دن جنت پا جائے گا، اگر کسی پر زکات فرض زکات نہیں دے گا اللہ کی ذات سے امید ہے اپنے گناہوں کی سزا پا کر ایک نہ ایک دن پورے طور پر جنت ضرور پا جائے گا، کسی پر حج فرض تھا اس نے حج نہیں کیا کوتاہی کی اللہ کی ذات سے امید ہے رب ذوالجلال اس کے گناہوں کی سزا دے کر ایک نہ ایک دن اس کو ضرور جنت دے گا، لیکن اگر کسی نے اگر کسی کے عقیدے میں خرابی آ گئی، ختم نبوت کے عقیدے میں خرابی آ گئی، اللہ کے ساتھ عقیدے میں خرابی آ گئی، رسول اللہ کے ساتھ عقیدے میں خرابی آ گئی، تو قرآن کریم کا تو دوک فیصلہ ہے وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اس کی بخشش نہیں ہو سکتی کیونکہ اس نے نبی کی ختم نبوت کا انکار کیا ہوا ہے۔ حدیث متواتر سے ثابت ہے کہ رسول عربی خاتم النبیین بہاولپور کا مقدمہ پورے طور پر جب لڑا گیا، مفتی محمد شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ نے 200 ایسی احادیث چھانٹی ہیں
جو تواتر کے درجے کو پہنچتی ہیں اور اس میں امام الانبیاء احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا ذکر ہے۔ میرے نبی نے جو ٹوک فرما دیا، میرے باپ کوئی نبی نہیں ہے، انا خاتم النبی، میں تمام نبیوں کی نبوت کو مکمل کرنے والا ہوں۔ خاتم کے دو معنی ہوتے ہیں، عربی زبان میں خاتم کے دو معنی ہوتے ہیں، ایک مکمل کرنا، پورا کرنا، یہ معنی عام لغت میں القاموس جدید عربی زبان کی مشہور معروف لغت، اس کے اندر آپ کو یہی معنی مان جائے گا۔ ایک اور معنی ہے کہ تمام نبیوں کی نبوت کو مکمل کرنے والا کون؟ ہمارا نبی، ہمارا نبی، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا، نیا نبی۔ اگر آپ یہ کہیں گے کوئی نبی نہیں آ سکتا تو قادیانی آپ کو دھوکہ دے دے گا کہ عیسیٰ علیہ السلام تو آئیں گے۔ باقاعدہ ابو داؤد شریف کے اندر مشکا شریف کے باب الفتن میں یہ حدیث موجود ہے، امام الانبیاء احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دمشق کی جامع مسجد کے مشرق منارے، جو منارہ بیضا یعنی سفید منارہ ہے، اس پر سیدنا عیسیٰ روح اللہ آئیں گے، قیامت کے آخر میں دجال کو ختم فرمائیں گے۔ ابو داؤد کی روایت کے مطابق 33 سال کی عمر میں آسمان پر اٹھا لیے گئے تھے، کون؟ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام۔ 7 سال کی عمر باقی ہے، قرآن کریم نے جن پیغمبروں کا تذکرہ کیا ان پیغمبروں میں سب سے زیادہ کم عمر اگر کسی نبی کی بتائی گئی ہے تو سیدنا عیسیٰ روح اللہ۔ 33 سال کی عمر میں آسمانوں پر اٹھا لیے گئے، 7 سال کی عمر باقی ہے۔ ابھی عیسیٰ علیہ السلام کی شادی نئی دنیا میں ہوئی، شادی فرمائیں گے۔ امام بیہقی نے دلائل النبوہ میں لکھا 3 شادیاں فرمائیں گے، ان سے بچے بھی ہوں گے، اولادیں بھی ہوں گی، 7 سال تک زندہ رہیں گے، دجال کو ختم فرمائیں گے، ساری دنیا میں پورے طور پر اسلام کا بول بالا ہوگا، دنیا سے ایک ایک یہودی کو مٹا دیا جائے گا، دنیا سے ایک ایک خنزیر کو مٹا دیا جائے گا، دنیا تمام کے تمام قسم کے شرک اور کفر کو مٹا دیا جائے گا، اسلام کا بول بالا ہوگا، ایک دور آئے گا دنیا سے یہودیت ختم ہو جائے گی، مرزائیت ختم ہو جائے گی، مسیحیت ختم ہو جائے گی، صلیبیت ختم ہو جائے گی، صرف اسلام ہی اسلام باقی رہے گا۔ آ جاؤ جا کر کے اسرائیل میں دیکھو، تل آویو میں دیکھو، بحرین میں دیکھو، ترکمینستان میں دیکھو، ازبیکستان میں دیکھو، تمام کے تمام درختوں کو کاٹا جا رہا ہے، کیونکہ میرے نبی نے فرمایا ہے ان یہودیوں کو، ان عیسائیوں کو، ان ملحدوں کو، ان دین کے دشمنوں کو، ان دین کے غداروں کو دنیا کا کوئی درخت پناہ نہیں دے گا، صرف درخت کا درخت نے چھپائے گا۔ آج سارے اسرائیل کے تمام درختوں کو اکھاڑا جا رہا ہے، اسرائیل کی راجدھانی تل آویو میں غرب کا غرغر کے درخت لگائے جا رہے ہیں۔ یہودیوں، عیسائیوں، مرزائیوں، تم کب تک بچو گے؟ غرغر کا درخت میں کب تک بچائے گا؟ ایک دن آئے گا وہ درخت بھی کاٹ دیا جائے گا، تم بھی دنیا سے مٹا دیا جاؤ گے۔ اس مرزا غلام قادیانی نے سوچا تھا کہ ہم نبی ہم نبوت کا دعویٰ کر کے نبی کی نبوت پر ڈاکہ ڈال دیں گے، اس سے اسلام کمزور ہو جائے گا، قرآن کمزور ہو جائے گا، مسلمان کمزور ہو جائے گا، لیکن اس کو یہ بات معلوم نہیں ہے میرا نبی بھی زندہ باد تھا، آج بھی زندہ باد ہے، قیامت تک انشاءاللہ زندہ باد رہے گا۔ قیامت تک انشاءاللہ زندہ باد رہے گا۔ ہمارے نبی کی نبوت پر کوئی فریق آنے والا نہیں ہے، حجت الاسلام حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ تعالی نے تہذیب الناس میں اسی بات کا تذکرہ کرتے ہوئے لکھا تھا کہ اگر کوئی بالفرض نبوت کا دعویٰ بھی کر دے تب بھی نبی کی ختم نبوت پر کوئی فرق نہیں آیا۔ کیا مسلمہ کذاب نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا تھا؟ کیا اسد شیفی نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا تھا؟ کیا مرزا غلام محمد قادیانی نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا تھا؟ ہمارے نبی کی ختم نبوت پر فرق آ گیا؟ نہیں آیا۔ کچھ بے وقوف اسی کو لے کر شور مچاتے رہتے ہیں، انہیں اس بات کا علم نہیں ہے جو دیوبند کے دال سے واقف نہیں، مظاہر العلوم کے میم سے واقف نہیں، جو رسول عربی کی راہ سے واقف نہیں، جنہیں الف سے لے کر کے جا تک پورے طور پر کسی چیز کا علم نہیں، وہ علماء دیوبند کے اوپر بھونک بھونکتے ہیں۔
حجت الاسلام مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ پر بھونکتے ہیں وہ پورے طور پر حضرت بڑا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ پر بھونکتے ہیں یہ دیوبند کے متعاد ہیں ہمارے ماتھوں کا جھومر ہے انہوں نے قادیانیت کو پورے طور پر ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیا بتائے کوئی آ کر کے مجھے ملک ہندوستان کا ایسا کون سا گوشہ ہے جس میں پورے طور پر حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ وہ جا کر کے مرزا کو چیلنج دیا آئے کوئی بتائے عیسائیوں سے مناظرے کی بات ہو علماء دیوبند آگے آ رہے ہیں مرزائیوں سے مناظرے کی بات ہو علماء دیوبند آگے آ رہے ہیں اہل حدیث میدان میں آئے علماء دیوبند آگے آ رہے ہیں وہ پادری جو میدان میں آئے علماء دیوبند آگے آ رہے ہیں آ رہے سماج کے لوگ جب پورے طور پر ستیارت پرکاش لکھی گئی اس نے امام الانبیاء نہیں اللہ کی ذات پر تنقید کر دی تیارہ سرسوتی نے اس کا جواب علماء دیوبند نے دیا آپ علماء دیوبند آپ کو پتہ نہیں ہے علماء دیوبند کسے کہتے ہیں میں تو علماء دیوبند کی جوتیاں اٹھانے والوں میں بھی شامل نہیں ہوں کیا بات کریں گے مفکر اسلام علامہ سید سلیمان ندوی رحمت اللہ تعالیٰ کی آپ کیا پورے طور پر بات کریں گے مفکر اسلام مفکر ملت حضرت بلا مفتی محمود رحمت اللہ تعالیٰ کی ان کی افتا فتوہ دانی افتا نویشی آپ کیا مقابلہ کر پائیں حکیم حکیم الامت مولا شفیع تھانوی رحمت اللہ علیہ کے مقام پر آپ کیا پہنچ پائیں آپ کو خبر ہے کتنی اونچی ہستیاں تھیں ہاں ہاں آج بھی فتح محمودیہ اٹھا کر کے دیکھو تیس جلدوں میں شائع ہوئی ایسے ایسے ہیرہ موتی نظر آتے ہیں کہ دنیا تنگ رہ جائے دندان شکن جواب دیا علماء دیوبند بند ہاں ہاں آئے لوگو تم اپنے علماء کی قربانیوں کو یاد کرو ہاں ہاں یاد کرو اس مرد مجاہد کو دنیا جس کو غلام غوث ہزاروی کے نام سے جانتی ہے ختم نبوت کا معاملہ حضرت مولانا غلام غوث ہزاروی رحمت اللہ علیہ انگریزوں کا دور حکومت ہے مرزا نے نبوت کا دعویٰ کر دیا سار چاروں طرف نوٹیں تقسیم کی جانے لگی انگریزوں کا ایجنٹ بن گیا انگریزوں کی پیداوار ہے یہ مرزا ناپاک پورے ملک کے وکٹوریا کی ناپاک اولاد ہے یہ مرزا پورے طور پر اس نے نبوت کا دان پر ڈنکا ڈالا ہے میرے رسول پاک کی ختم نبوت کا انکار کیا ہے عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کا منکر ہے خود کو پہلے اس نے عالم کہا اس کے بعد اپنے آپ کو محدث کہا پھر اس کے بعد اس نے اپنے آپ کو مفسر کہا پھر اپنے آپ کو مجدد کہا پھر اپنے آپ کو مہدی کہا پھر اس کے بعد اپنے آپ کو مسیح ہونے کا دعویٰ کیا پھر اس نے آپ کو ڈائریکٹ نبی ہونے کا دعویٰ کیا پڑھیے ازالت اللہ یہ سب غلاظت اس کی بری بری براہیل احمدیہ مرزا ناصر جو اس کا وکیل بن کر کے پاکستان کی عدالت میں پیش ہوا کوئی جائے جا کر کے بہاول حول کا مقدمہ جا کر کے پڑھے ہاں ہاں غلام غلام ہزاروی رحمت اللہ علیہ بیٹھے ہوئے ہیں ایک شخص یہ دیوبند کا مرد مجاہد ہے ایک شخص آیا حضرت نے پوچھا بھائی کیا حال ہے کہا مولانا پوچھتے ہو کیا حال ہے ارے مرزائی ہمارے گاؤں میں آیا ہوا ہے بھولے بھالے مسلمانوں کو گمراہ کر رہا ہے ان کو نئی نئی باتیں بتا رہا ہے مسلمان فستے چلے جا رہے ہیں اور مسلمانوں یاد رکھو یہ وہ دن تھا جس دن مولانا غلام غوث ہزاروی رحمت اللہ علیہ کا اکلوتا بیٹا جس کی طبیعت بہت خراب تھی جو بستر علالت پر پڑا ہوا تھا جب وہ چلنے لگا جب وہ شخص کہہ کے چلنے لگا غلام غوث ہزاروی رحمت اللہ علیہ اٹھے اور کہنے لگے ڈاکٹر آ جائے اپنے بیٹے کی دوا دلا دوں پھر جا کر کے نبی ختم نبوت کا دفاع کروں گا جا کر کے اتنے میں ڈاکٹر آیا نبض دیکھی بیٹی کی بیٹے کی کہنے لگا مولانا آپ کا بیٹا آج شام تک کا مہمان ہے اس کے زیادہ آپ کا بیٹا زندہ نہیں رہے گا اپنی بیوی کی طرف سے نظر اٹھا کر کے مولانا غلام غوث ہزاروی رحمت اللہ علیہ نے دیکھا اور کہا بتا تو کیا کہتی ہے ایک طرف بیٹے کی جان کا مسئلہ ہے دوسری طرف مسلمانوں کے ایمان کا مسئلہ ہے
بیٹے کے پاس رہا جائے یا ان بھولے والے مسلمانوں کے پاس جایا جائے جن کا ایمان خطرے میں ہے. بی بی نے کہا جاؤ, میری طرف سے اجازت ہے. غلام نواز ہزاروی رحمت اللہ علیہ وہ مرد مجاہد داڑھی کے بال بھی سفید ہو چکے ہیں, وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے, ہاتھ میں مرزا کی کتابیں لیتا ہے اور پرسنل کوئی گاڑی نہیں تھی, جا کر کے ایک سواری کا انتظار کرتا ہے, سواری پر بیٹھائی ہے. اتنے میں ایک بھاگا بھاگا آیا, وہ کہنے کا مولانا آپ کا اکلوتا بیٹا اللہ کا پیارا ہو چکا ہے. مولانا کی آنکھوں میں آنسو آئے, تھوڑی دیر تک کھڑے سوچتے رہے, پھر اس نے بات کہا, میرے بھائی میرے بھائی بیٹے کی جنازے کی نماز پڑھنا یہ فرض کفایا ہے, لیکن مسلمانوں کے ایمان کا تحفظ کرنا یہ فرض عین ہے. بیٹے کا جنازہ تم کر لینا, میں جاتا ہوں اس قادیانی سے مقابلہ کرنے کے لیے تاکہ مسلمانوں کا ایمان محفوظ ہو جائے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, عظمت مصطفیٰ, عظمت مصطفیٰ, تحفظ ختم نبوت کانفرنس, تحفظ ختم نبوت کانفرنس. کون ہے یہ علماء دیوبند کے ماتھے کا جھومر ہے دنیا جس کو آج بھی حضرت مولانا غلام غوث ہزاروی کے نام سے یاد کرتی ہے. مقدمے کا دن آیا, ایران سے بڑے بڑے مناظر بلائے گئے, ان کی طرف سے مرزا ناصر یہ مناظر تھا, ادھر سے مفتی محمود رحمت اللہ علیہ وکیل بن کر کے عدالت میں پیش کیے گئے, ادھر سے دلائل دیتے تھے. مولانا غلام غوث ہزاروی رحمت اللہ علیہ کو دیکھا گیا, کونے میں بیٹھ کر یہ رو رہے ہیں. لوگوں نے کہا کیوں رو رہے ہو؟ کہنے لگے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا تحفظ کرنا چاہتا ہوں, میں مرزا کی جنازہ ڈھونڈنا چاہتا ہوں. ہاں ہاں ہاں, ایک دن نہیں, دو دن نہیں, دو مہینے تک تیاری کی گئی, دو مہینے تک مرزا کی کتابوں کا مطالعہ کیا مولانا غلام غوث ہزاروی رحمت اللہ علیہ نے. اور کیا چھاٹا ان میں سے بتائے, مرزا کی گالیاں, مرزا کی گالیاں چھاٹی, اور گالیاں گالیوں کو لکھا کی شکل میں, حروف تہجی کی شکل میں, الف سے یا تک حروف لکھے, پھر اس کے بعد آگے لکھا. مرزا نے الف سے اتنی گالیاں دی ہیں, با سے اتنی گالیاں دی ہیں, تا سے اتنی گالیاں دی ہیں, سا سے اتنی گالیاں دی ہیں, جیم سے اتنی گالیاں دی ہیں, ہا سے اتنی گالیاں دی ہیں, خا سے اتنی گالیاں دی ہیں. عدالت کا کمرہ بھرا ہوا تھا, جج بھی انگریز تھا, وکیل بھی انگریز تھا, فیصلہ دینے والے بھی انگریز تھے. غلام غوث ہزاروی کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں اے لوگو, اپنی زمین سے پوچھو, اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے پوچھو, ہمارے نبی کی 63 سالہ زندگی اٹھا کر کے دیکھو. نبی کو مارا گیا, نبی نے کبھی گالی دی, نبی کو ستایا گیا, نبی نے کبھی گالی دی, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو مارا گیا, نبی پاک نے کبھی گالی دی, ہمارے ابن یاسر کی والدہ کا قتل کیا گیا, حضرت صہیب کی لونوں کو زمینوں پر گھسیٹا گیا, حضرت خباب کو انگاروں پر لٹایا گیا, صدیق اکبر کو کعبہ میں مارا گیا, عثمان غنی کو چٹائی کا دھواں دیا گیا. پڑھیے تاریخ کے دمشق, پڑھیے تاریخ کے جوزان, پڑھیے تاریخ ابن حشام, پڑھیے قاطع بن ساد, امام محمد بن ساد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اے لوگو, صحابہ پر ظلم کیا گیا, رسول پاک کو مارا گیا, لیکن نبی نے کبھی گالی نہیں دی. طائف کی سرزمین پر میرے نبی پاک کو زخمی کیا گیا, آپ کے گھٹنوں کو پھوڑ دیا گیا, آپ کو آپ کی جوتیوں جوتی مبارک خون سے بھر گئی, آپ کے اوپر کا دانت شہید کر دیا گیا, آپ کے نیچے کا دانت شہید کر دیا گیا, آپ کے صحابہ کو مارا گیا, آپ کے بیٹوں کے بیٹے کو مارا گیا, آپ کی بڑی بیٹی سیدہ زینب کو اونٹ سے گرا دیا گیا, زینب کے پیٹ کا حمل ضائع ہو گیا, اسی میں نبی پاک کی بیٹی دنیا سے چلی گئی, لیکن نبی نے کبھی گالی نہیں دی. اے لوگو, غلام غوث ہزاروی کو سنو, مولانا غلام غوث
ہزار بھی کہنے لگے دیکھو جنت بھی ہوتا ہے وہ امت کا باپ ہوتا ہے وہ کسی کو گالی نہیں دے سکتا اگر مرزا نبی ہوتا تو کبھی گالی نہ دیتا دیکھو اس نے کتنی گالیاں بکی ہوئی ہیں اس نے تو رسالۃ الاحام میں لکھا ہوا ہے جو مرزا کو نبی نہیں مانتا وہ تمام کو اولاد بنایا ہے وہ گنجریوں کی اولاد ہے رنگیوں کی اولاد ہے بتاؤ اس سے بڑی گالی کیا ہوگی بتاؤ کیا یہ نبی ہو سکتا ہے اگر یہ نبی ہوتا تو ہر گھر گالی لگے گا کیونکہ تمام کے تمام آدم شفیع اللہ سے لے کر کے رسول عربی تک تمام تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لو نبی نے اپنے امت کے کسی فرد کو گالی نہیں دی اور مرزا نے کوئی گالی چھوڑی نہیں ہے لہذا یہ نبی نہیں ہوئی ہو نبی نہیں ہو دلائل کے انبار لگا دیے گئے اور یہ وہ دور تھا جس وقت حضرت مولانا حجت اللہ فی الارض آیت من آیتیں اس روئے زمین پر ایسا محدث میری نظروں نے تاریخ کی اوراق میں امام بخاری اور امام آدم ابو حنیفہ کے بعد نہیں دیکھا دنیا جس کو علامہ انور شاہ کشمیری کہتی ہے رحمت اللہ تعالی یہ وہ مرد مجاہد جو اس وقت سخت بیمار تھا مفتی کفایت اللہ دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ